के हाथ और मुंह एक हो गए। हमारे रोहिल खंडी दोस्त तो चुपचाप बैठे रहे, क्योंकि इस तरह का खाना ज्यादातर लोगों को, शरीफ लोगों को पसंद नहीं रहता कि इंसान खाने पर टूट पड़े और अपने आसपास बैठे हुए जो मुसलमान भाई हैं उनका इकराम ना करे। यानी कि आदाब, जो खाना खाने के आदाब हैं, उनको, उनका लिहाज ना रखा जाए। मेज़बान तो उन्हें देखकर खामोश रहे, लेकिन एक बुजुर्ग थे जिन्होंने जब देखा कि मुसन्निफ के दोस्त जो रोहिल खंडी दोस्त हैं, तो उन्होंने कुछ कहना चाहा। अब पहले आप ये देखिए कि एक बुजुर्ग जिनकी दाढ़ी चावलों की माला बन गई थी, गोया के उनकी दाढ़ी में सारे चावल सालन लग गए थे, और शोरबा इस तरह दाढ़ी में लगा हुआ था जैसे गंगा जमनी खिजाब की बहार दिखा रहा था। यानी कि जैसे कि उसको बालों को इंसान रंगों से या मेहंदी से खिजाब लगा लिया करता है। तो वो बड़े मियाँ मुसन्निफ के दोस्तों से मुखातिब होते हैं, लेकिन वो भी काब से सर उठाए बगैर बोले, रिकाबी में ही बिल्कुल खाते जा रहे हैं, और कहते हैं कि खाओ सेठ साहब खाओ, नहीं तो एक मुसलमान का माल ज़ाय होगा। तो हमारे दोस्त तो बोले, बिल्कुल सही फरमाया, लेकिन दूसरे मुसलमान की जान भी तो ज़ाय होगी, क्योंकि इतनी कराहत और इतनी घिन आ रही है, किस तरह से खाना खाया जा रहा है। और मुसन्निफ अगले पैराग्राफ में कहते हैं कि वहाँ के ज़माने क़याम ही में एक और जगह से दावतनामा आया, और हमारे मेज़बान वहाँ के मुअज़्ज़ज़ यानी इज़्ज़तदार और दौलतमंद तरीन लोगों में से थे, और मेज़बानी के फ़राइज़ यानी जो खाना परोसा जा रहा था वो खातून खाना यानी जिन्होंने दावत दी थी उनके घर की ख़वातीन ही अदा कर रही थीं। ड्राइंग रूम में पहुँचे, यानी जो मुलाकातियों का जो कमरा है, तो वहाँ पहुँचे तो दिन को तारे नज़र आने लगे। यानी कि कोई ऐसी चीज़ जो बहुत हैरान कर दे, ऐसी खूबसूरत, कीमती और पुरतकल्लुफ़ और नायाब चीज़ें, यानी कि तरह तरह की अनोखी चीज़ें उस मुलाकाती कमरे में सजाई गई थी, एक साथ कब देखना नसीब होती हैं। अलबत्ता उनका तस्करा मीलादों की महफिलों में, या फिर जो एक मशहूर किताब है जो तिलिस्म होशरुबा, उसमें पढ़ा था। अब आगे मुसन्निफ उसी दावत के बारे में कहते हैं कि सबसे बड़ी मुसीबत ये थी कि खाना ऐसे ऐसे यूनिफॉर्म या फिर लिबास फ़ाकिरा यानी बहुत कीमती लिबास, या फिर मलबूसात उरूसी यानी कि जैसे शादियों में दुल्हन का जो जोड़ा होता है, जो कपड़ा होता है, बिल्कुल उस तरह से उसमें लपेट कर लाया जा रहा है। और ये तय करने में दुश्वारी होती थी कि ऐसे खाने पर हमला किया जाए या उसकी इबादत की जाए, या फिर खड़े होकर कौमी तराना गाया जाए। दूसरी मुसीबत ये थी कि किस आले से किस चीज़ पर हमला किया जाए, यानी खाने के जो चमचे थे वो अलग अलग किस्मों के थे। इसलिए जान लेने के लिए तो आप आज़ाद हैं कि जो आला चाहिए शौक़ से इस्तेमाल कीजिए, लेकिन खानों के लिए मखसूस आलात मुकर्रर हैं। तीसरी मुसीबत ये कि जो खाना पेश किया जा रहा था उसके दूसरे अजीज व अकारीब यानी रिश्तेदार नामालूम कौन कौन से और थे। जैसे बच्चों, आम इंसान जो होता है किसी खास दावत में जाता है तो वहाँ पर नया कोई पकवान, नया खाना आ जाए तो समझ में नहीं आता कि कौन से खाने को किस तरह उसके साथ मिलाना है, शोरबा कौन सा है, कौन सा हिस्सा किसका है, और जिनकी अदम मौजूदगी में खाने को हाथ लगाना बड़ा गंवारपन होता। यानी अगर कोई इंसान को मालूम ना हो कि ये जो खाना है इस खाने के साथ खाना है, तो फिर अगर वो उसको गलत तरीके से इस्तेमाल करे तो लोग मुंह देखते हैं और उसको गंवार जाहिल समझते हैं, आदाब महफिल के खिलाफ समझते हैं। मेज़बान खातून को तो मुस्कुराने और ख्वामख्वाह अखलाक बरतने से कहाँ फुर्सत कि वो कुछ बताएं या हम पूछ सकें। और बैरों को देखिए, बैरे जो होते हैं, जो वेटर, अंग्रेजी में जिसे हम वेटर कहते हैं, जो मुलाजिम है, जो खाना परोस रहे हैं, उनको देखिए तो जर्रा बख्तर और 4 आईने लगाए हुए और इस तरीके पर मसरूफ़ कार थे। यानी जो बैरे थे तो वो इस तरह से अपनी खिदमत अंजाम दे रहे थे, यानी वो
چاروں طرف اس طرح سے نظر رکھ رہے تھے کہ مصنف نے اس بات کو ایسی مثال کے ساتھ یہاں بیان کیا ہے جیسے کہ بعض نالائق اور بد دماغ امتحان کے ہال میں امیدواروں کی نگرانی کرتے ہیں، یعنی کہ ہر امیدوار کو شک کی نظر سے دیکھا جاتا ہے کہ کہیں اس نے کوئی نقل کا سامان تو نہیں لایا ہے۔ اس قسم کے بہروں کا غور سے اگر مطالعہ کیا جائے تو کچھ وہم سا ہونے لگتا ہے کہ یہ کہیں نہ کہیں اپنے یونیفارم یا پیٹی ٹھپوں میں، یعنی انہوں نے جو لباس پہن رکھا ہے تو کمر بند کے اوپر اس میں انہوں نے کوئی پیش قبض یعنی کہ خنجر تو نہیں چھپایا۔ کھانا تھا کہ چلا ہی آ رہا تھا، ہم نے بھی چھری اس طور پر پکڑ رکھی تھی جیسے کسی قلم تراش چاقو سے گینڈے کی قربانی کرنے والے ہوں۔ مصنف نے بڑی اچھی اچھی مثالوں کے ذریعے سبق میں اپنی بات کو مزاح کے انداز میں پیش کیا ہے اور سماج کی بہت سی جو برائیاں ہیں ان پر تنقید کی ہے۔ اب بچوں، کانٹا ہمارے ہاتھ میں ایسا، اگلے صفحے پر دیکھیے، ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے پلیٹ پر کوئی کیکڑا مسلط ہے، یعنی کیکڑے نے قبضہ کر رکھا ہو۔ خدا خدا کر کے کھانا ختم ہوا، پھر کافی آئی بغیر دودھ یا شکر کے۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے کہ تمباکو کا گل پیس کر گرم پانی ملا دیا گیا ہے، یا پھر جو ایران کے مشہور بادشاہ نادر شاہ جو ہیں، تو ایسا لگتا تھا کہ ان کی خدمت کے لیے اور ان کے اصلاح معدہ کے لیے، یعنی مان لو انہیں بدہضمی ہو اور ان کے لیے کوئی خاص وہاں پر بدہضمی کے لیے کوئی خاص چیز لائی گئی ہو، جیسے یہاں لکھا ہوا ہے کہ ملتاز کا مسہل جام بلوری میں، یعنی کانچ کے جام میں پیش کیا گیا ہے۔ مشکل یہ ہے کہ کافی سے اگر آپ انکار کیجئے تو بعض میزبان ناراض ہو جاتے ہیں۔ اب فرض کیجئے، اگلے پیراگراف میں اقتباس میں مصنف کہتے ہیں کہ فرض کیجئے کسی رئیس کے ہاں دعوت ہوئی، وہ کھانا اس طور پر کھلائے گا گویا مہمان کی 7 نسلوں کو نواز ڈالا، 7 پشتوں کو نواز ڈالا۔ قورمہ ہر دعوت میں ملتا ہے بچوں، یہ ایک قسم کا سالن ہے، آپ جانتے ہیں، جو سوکھا سالن ہوتا ہے، اور معمولی سے معمولی لوگ بھی اپنے گھروں میں کھاتے ہیں، لیکن کوئی رئیس امیر کے یہاں کا قورمہ کچھ اور ہوتا ہے۔ ادائے خاص سے وہ رئیس صاحب فرمائیں گے، مولانا کہیے قورمے سے بھی شوق فرمایا، یعنی قورمہ اپنے کھا کر دیکھا؟ اگر ہم کہیں جی ہاں تو کہتے شکریہ ماشاء اللہ، فرمائیں گے ارے صاحب ایسا حلوان یعنی ایسا بکری کے بچے کا گوشت استعمال کیا گیا ہے کہ دلی بھر میں نہ ملے گا، اور وہ بکری کا بچہ بھی کوئی عام نہیں تھا، بادام پر پلا تھا۔ بادام کھا کر ذرا آپ بوٹیوں کی خستگی پر نظر ڈالیے کہ کس طرح ملائم ہیں۔ سبحان اللہ، اگر ہم جواب دیں کہ سبحان اللہ کیوں نہیں، تو پھر وہ آگے اور کہتے ہیں کہ ارشاد ہوتا، ہاں ہاں خوب کھائیے، بہت ہے جی، ہاں خوب سیر ہو کر کھایا، ارے نہیں نہیں آپ تو تکلف کرتے ہیں، فلانے چلو مولانا کو قورمہ اور دو، لیکن فلانوں کو پکاریں گے اور قورمے کا آرڈر اس طور پر دیں گے گویا مولانا کو پٹوا دینے کا ارادہ ہے۔ قورمہ پلیٹ میں ڈال دیا گیا اور مولانا کو قورمے سے نفرت ہونے لگی، کیونکہ وہ شکم سیر ہو کر پیٹ بھر کھانا کھا چکے تھے، مگر انہوں نے اپنی تعریف کے لیے مزید اس میں قورمہ اس میں انڈیلنا لگا دیا۔ تو پھر وہ آگے ارشاد فرمائیں گے کہ مولانا یہ جو باورچی ہے نا جس نے یہ قورمہ پکایا ہے، اب دہلی میں اکیلا رہ گیا ہے، اس کا دادا معمولی حجام تھا، لیکن ہمارے والد صاحب نے اس کو کھانا پکانا سکھایا، وہ خود کھانے کے بڑے شوقین تھے، شائق تھے یعنی شوقین تھے، اور اب اس باورچی کا ثانی یعنی اس جیسا دوسرا دور دور نہ ملے گا، بس مولانا قورمہ کھا لیجئے۔ اب یہ چیز اب معدوم ہوتی جا رہی ہے، یعنی کہ اب نایاب ہوتی جا رہی ہے، بہت کم نظر آتی ہے۔ غرض مولانا کو اس شفقت اور تپاک سے کھلائیں گے جیسے کہ
گویا اپنے والد مرحوم کے فاتحہ کا کھانا کسی نابینا حافظ کو کھلا رہے ہیں۔ اب مصنف کہتے ہیں کہ دوسری آفت ملاحظہ ہو، بعض میزبان حماقت یعنی بے وقوفی اور محبت کے سلسلے میں اصرار کرتے کرتے یعنی زور دیتے دیتے کھانا آپ کی پلیٹ میں ڈال دیں گے اور فرمائش کریں گے، کھائیے، میرے سر کی قسم کھائیے، حالانکہ اس وقت جی یہی چاہتا ہے کہ پلیٹ کو اپنے سر پہ مار لیجئے اور دیوانوں کی طرح گریبان پھاڑ کر کہیں بھاگ جائیے، کیونکہ اب گنجائش ہی نہیں رہتی اور یہ اس طرح کا تکلف کرتے ہیں۔ ایسی دعوت سے مصنف کہتے ہیں کہ مجھ کو دلی نفرت ہے۔ جہاں میزبان یعنی جس نے دعوت دی ہو بار بار کھانے کے لیے اصرار کرے اور اپنے ہاتھ سے میری پلیٹ میں کھانا رکھ دے اور یہ کہتا رہے کہ آپ کو کھانا پسند نہیں آیا، آپ کو کھانا پسند نہیں آیا، آپ کے لیے کچھ اور انتظام نہ ہو سکا، یعنی اچھا کھانا رہتا ہے لیکن عاجزی سے ایسا کہتے ہیں کہ جو تھا بس یہی انتظام ہو سکا تاکہ سامنے والا تعریف کرے کہ بھائی جلدی میں یہی دال دلیا روکھا سوکھا ہو سکا، آپ نے تو کچھ بھی تو نہیں کھایا۔ حالانکہ ان کی نیت یہ ہوتی ہے کہ میں یہ کہوں کہ ارے نہیں کیا بات کرتے ہیں، ایسا کھانا مجھے تو کیا میری 7 پشتوں کو بھی نصیب نہ ہوا ہوگا اور نہ ہوگا، اور آپ نے جس مروت اور ایثار کا ثبوت دیا ہے اس کی مثال دنیا میں نہیں مل سکتی۔ اب مصنف آخری پیراگراف میں کہتے ہیں کہ بعض دعوتوں میں عجیب قسم کے بدتمیزوں سے سابقہ پڑتا ہے یعنی سامنا ہوتا ہے۔ بعض کھانا نہیں کھاتے، منہ میں جوتیاں چٹ کھاتے ہیں، یعنی بس ادھر سے ادھر ٹہلتے رہتے ہیں، اور کچھ ایسے ہیں جو ساری انگلیاں سالن میں ڈبو دیں گے اور منہ میں لقمے کی پذیرائی یعنی جب وہ کھانا کھاتے ہیں تو ان کے منہ میں اس طرح کی آوازیں نکالتے ہیں، کھاتے کھاتے چپ چپ آوازیں نکالتے ہیں جیسے سرکس کے گھوڑے کو چابک لگاتے ہیں۔ کچھ ایسے ہوتے ہیں جو بدحواس ہو کر یعنی کہ بالکل بدحواس ہو کر بہت زیادہ حصہ پلیٹ میں لے لیں گے کہ کہیں کھانا ختم نہ ہو جائے، مگر کھائیں گے تھوڑا اور بقیہ کو کیا کریں گے، گھنگول کر چھوڑ دیں گے، اور ڈونگے میں سے بوٹیاں چمچے سے نکالنے کی بجائے ٹٹول کر انگلیوں سے نکالیں گے، لیکن یہ نہیں سوچتے کہ سامنے والے کو کتنی کراہت محسوس ہوگی۔ کبھی پلیٹ میں نکالی ہوئی بوٹیوں کو پھر ڈونگے میں ڈال دیں گے۔ پانی پیئیں گے تو معلوم ہوگا گویا بھری بوتل حلق میں انڈیلی جا رہی ہے، یعنی وہاں بھی آواز نکالتے ہوئے پانی پیئیں گے، اور گلے سے کلکلے مینا کا کام لے رہے ہوں، یعنی کہ سراہی سے جو یہ اس کا مطلب بچوں معانی اشارات میں دیا گیا ہے، اگر آپ لوگ دیکھیں اس میں کہ جیسے کہ جام یا گلاس میں پانی ڈالے جانے کی آواز۔ کچھ لوگ چپاتی کے حاشیے توڑ کر، جو روٹی کے کنارے کا جو حصہ ہوتا ہے تو اس کو جو تھوڑا سخت ہوتا ہے تو اس کو توڑ کر دسترخوان پر انبار ڈھیر لگا دیں گے، اور سنی ہوئی انگلیاں یعنی سالن سے بھری ہوئی انگلیاں روٹی سے پونچھیں گے اور ڈکار اس طور پر لیں گے جیسے دوسرے کے دسترخوان پر نہیں بلکہ اپنے گھر کی چارپائی پر ہیں۔ اس طرح سے تو اس طرح بچوں سبق کو ہم نے سمجھنے کی کوشش کی۔ عزیز طلبہ، اس طرح ہم نے سبق کو پڑھا اور سمجھنے کی کوشش کی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو سبق سمجھ میں آیا ہوگا۔ اب ہم لوگ صفحہ نمبر 17 پر جو مشقوں کا حصہ دیا گیا ہے، آئیے اس میں دیکھتے ہیں کہ پہلے جو وہاں پر سرگرمی دی گئی ہے، مناسب جوڑیاں لگائیے۔ اس میں ستون الف اور ستون بے دیا ہوا ہے۔ بچوں جو بھی مشق کو ویب خاکے وغیرہ آپ لوگ اپنی بیازوں میں تحریر کریں یا پھر اپنے پرچے میں تحریر کریں تو اس کو پین سے ہی بنائیں۔ یہاں پر ستون الف میں دیا گیا ہے کہ امام صاحب کے یہاں رات کی دعوت، رئیس کی دعوت۔ تو اس کے سامنے دیکھتے ہیں ہم لوگ کیا جوابات آ سکتے ہیں۔ امام صاحب کے یہاں اس میں افطاری کی دعوت آئے گی۔ اس کے بعد رات کی جو دعوت ہے تو اس میں جو رہے گا وہ ٹھگوں کا گروپ، ابھی ہم نے سبق پڑھا، اور رئیس کی دعوت جو رہے گی تو وہ 7 پشتوں کو نوازنا۔ اب اگلی جو سرگرمی ہے وہ ایک ویب خاکہ دیا ہوا ہے۔ اس میں رشید احمد صدیقی کی کتابیں تصانیف کے بارے میں لکھنا ہے
तो बच्चों, शुरुआत में मैंने आप लोगों से कहा था कि जान पहचान वाले हिस्से में उनकी किताबों के जिक्र किए गए हैं नाम, वहां से आप लोगों को यहाँ पर 4 किताबों के नाम तहरीर करना रहेगा। अब बच्चों, इसके आगे एक दिलचस्प सवाल है कि सबक जब शुरू होता है तो वहां पर एक मिसाल, एक ज़रबुल मिस्ल, एक कहावत दी गई है कि मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ। तो बच्चों, इससे एक कहावत बनती, मुसन्निफ ने कहावत बनाई कि मुझे दावतों से बचाओ। अब एक कहावत मैं बनाता हूं कि मुझे मच्छरों से बचाओ। अब बच्चों, आपको भी इसी तरह की एक कहावत बनानी रहेगी। और इसके अलावा आगे बढ़ते हैं हम लोग, सबक की रोशनी में खाका मुकम्मल कीजिए। तो इसमें एक यहाँ पर अगर आप देखें तो खाका दिया हुआ है कि दावत में जाइए तो, अब यहाँ पर सबक हमने पढ़ा तो इसमें मैदा और आकेबत खराब, ये जवाब आएगा। और दावत में ना जाइए तो गुरूर और बेतवज्जही की शिकायत, ये रहेगा। और बच्चों, और आगे वजाहती फिक्रे के लिए एक लफ्ज़ लिखिए। ये भी आपको अपने जो 80 मार्क्स का जो सवालिया पर्चा रहेगा उसमें सवाल नंबर 4 के बे में पूछा जा सकता है कि फिक्रा दिया जाएगा और आपको उसके लिए लफ्ज़ लिखना है। जैसे कि हम लोगों ने पहले सबक में देखा था कि मदीना के मुसलमान अंसार, तो यहाँ दिया हुआ है कि दावत में मेहमान की खातिरदारी करने वाला, इसका क्या आएगा? मेज़बान। बिल्कुल सही बच्चों। और उसके बाद अगला यहाँ पर दिया गया है कि जिसे दावत दी जाए, तो ये क्या रहेगा? मेहमान या मदूह। और बच्चों, तीसरा है खाना बनाने वाला, बावर्ची, जो सबक में यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है लफ्ज़। वैसे तो बावर्ची को खानसामा भी कहते हैं। और पानी पिलाने वाला, तो यहाँ पर भश्ती लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। वैसे उसको मतलब सक्का भी कहते हैं। स्क्रीन पर देखिए लफ्ज़ आया है, लेकिन यहाँ जवाब भश्ती रहेगा। अब बच्चों, इसके आगे बढ़ते हैं तो जैसे यहाँ दावत नामे में लाहिका नामा है, तो इस तरह के यहाँ पर नामा जो दिया हुआ है, इससे आप लोगों को मज़ीद 4 अल्फाज बनाना है। बामानी अल्फाज होने चाहिए। आप लोग साबिके और लायके इब्तदाई जमातों से पढ़ते आ रहे हैं, तो इसमें आप लोग मज़ीद 4 ज़रूर लायके बनाइए। और उसके बाद आगे भी जो गुलाबी रंग से सवाल दिया गया है कि अकीके की दावत का रुक्का बनाइए, यानी दावत नामा तैयार कीजिए। ये भी आप लोग ज़रूर इसको बनाएं। हम लोग आगे बढ़ते हैं। सबक की रोशनी में जुमले दुरुस्त तो कीजिए। अब यहाँ पर सबक का जो जुमला दिया गया उसमें तब्दीली की गई है। आपको क्या लिखना है? जो सबक में जो लफ्ज़ इस्तेमाल, अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, वो आपको लिखना है। जैसे मकान और मैदान का कोई गोशा या कोना ऐसा ना था जहाँ खाने वाले ना बैठे हों, तो यहाँ पर कोई नशीब व फराज ऐसा ना था, ये सबक में दिया गया है। उसके बाद भश्ती ने मशकीज़े से प्लास्टिक के खूबसूरत गिलास में पानी पिलाना शुरू किया। बच्चों, ये तो हमने सबक में पढ़ा कि गिलास कैसा था, वो ताम चीनी का था और शिकस्ता था, टूटा फूटा गिलास था। और उसके बाद तीसरा जो दिया गया है कि जब मुसन्निफ एक दावत में पहुंचते हैं तो ड्राइंग रूम में पहुंचे तो आसमान के तारे नजर आने लगे। ऐसा नहीं है, क्योंकि ड्राइंग रूम खुला हुआ नहीं था कि आसमान के तारे नजर आए। बच्चों, यहाँ पर क्या आएगा कि जब ड्राइंग रूम में पहुंचे तो दिन को तारे नजर आने लगे। उसके बाद चौथा दिया हुआ है कि ऐसी दावत से मुझको बहुत मोहब्बत है जहां मेजबान बार बार खाने को इसरार करे। तो यहाँ पर शायर ने मोहब्बत की बजाय कल्बी नफरत का लफ्ज इस्तेमाल किया था। अब आगे बढ़ते हैं बच्चों कि किसी दावत वलीमा की मंजर कशी करना है, तो ये आप लोग अपने वालिदैन के साथ अपनी जो उम्र है उसमें कई मरतबा आपने शादियों में और दीगर तकारीब में, दावतों में शिरकत फरमाई होगी, तो आप अपने तजुर्बे की बुनियाद पर अपने अल्फाज में इसका जवाब ज़रूर लिखिए। अब यहाँ दोबारा एक वेब खाका या शबकी खाका दिया गया है कि दावत के मौके, सबक से आपको इसका जवाब लिखना है। तो बच्चों, इसमें वलीमा, इफ्तारी, त्यौहार और हकीका, इस तरह से हम लोग इसका जवाब लिख सकते हैं। इसके अलावा बच्चों, यहाँ दोबारा गुलाबी रंग से जो सवालात दिए गए हैं, तो ये भी आप लोगों का घर काम रहेगा। इसको आप लोग ज़रूर लिखने की कोशिश करें। और इस आगे बढ़कर एक मुहावरे दिए गए,
اور سبق سے محاورے دیے گئے ہیں، ان کو جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ ہم لوگوں نے اس سے پہلے کی ویڈیو میں دیکھا تھا کہ جب محاورے ہم لوگ جملوں میں استعمال کرتے ہیں تو معنی کی بجائے محاورے خود استعمال کیے جاتے ہیں۔ اب یہاں پر آگے آپ لوگوں کے لیے ایک حروف تہجی کی ترتیب کے مطابق الفاظ کو لکھنا ہے، وہ بھی ایک دلچسپ سرگرمی ہے، اسے بھی ضرور مکمل کریں۔ یہ بھی حصہ قواعد میں سوال نمبر 4 کے بے میں آپ کو پوچھی جا سکتی ہے۔ تو اس طرح بچوں آج ہم لوگوں نے یہ مشق کے جو حصہ تھا اس کو مکمل کیا۔ اب یہاں عملی قواعد کا جو حصہ دیا گیا ہے بچوں، اس میں حروف عطف، یعنی کہ یہاں پر جب دو الفاظ کو بہت تفصیل سے بتایا گیا ہے، آپ لوگ کتاب میں اس کو دیکھیں، سمجھیں کہ کس طرح سے دو الفاظ کو یہاں پر واو کے ذریعے جوڑ دیا جاتا ہے، جیسے نشیب و فراز، دن و رات، عیش و عشرت، اس طرح کے الفاظ، باغ و بہار یہاں پر دیے گئے ہیں۔ اس کے بعد آخر میں آپ کو یہاں پر ایک سوال دیا گیا ہے کہ آپ نے جو اب تک اسباق پڑھے ہیں، یہ تیسرا سبق تھا ہمارا، تو اس سے ایسی مثالیں تلاش کرنا ہے جس میں دو الفاظ کو اور یا واو سے نہ جوڑتے ہوئے ڈائریکٹ جوڑ دیا جاتا ہے۔ تو اس سبق کی اگر دو مثالیں ہم لوگ دیکھیں تو دال دلیا اور اس کے بعد چپ چاپ، اس طرح کے الفاظ۔ تو آپ مزید الفاظ ضرور تلاش کیجئے۔ اس کے علاوہ یہاں پر بچوں جو طنزیہ اور مزاحیہ ادب، یہ جو اضافی معلومات ہے، اس کا بھی مطالعہ کیجئے۔ اس طرح آج ہم لوگوں نے تیسرا سبق جو ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کی۔ انشاءاللہ آئندہ ہم لوگ کسی اور ویڈیو میں کسی نظم یا سبق کے ساتھ ہماری ملاقات ہوگی۔ تب تک آپ لوگ گھر کام ضرور مکمل کریں، اپنی جو تحریر ہے اس کو خوشخط بنائیے، یہ بہت اچھا موقع آپ کو ملا ہے۔ اور ابھی اس کے علاوہ اپنا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔